स्पीकर साहब औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्पीकर साहब, ये हमारी मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन, ये मुझे भी दिखा दें ये क्या है। दिखा दें स्पीकर साहब को भी। ठीक है, इस पे बात करते हैं। बस आपका एहतजाज रिकॉर्ड हो गया जी। जनाब स्पीकर साहब, बहुत ही मुअज़्ज़रत के साथ कल मुझे मुअज़्ज़ज़ मेंबरान कहते रहे कि आपने गुस्सा किया। मैंने गुस्सा नहीं किया, क्योंकि यहाँ पे हाउस में आए रोज़ रूल्स जो है वो बलडोज होते रहते हैं। तो सर, मैं आपको रूल्स 24 और 31 का हवाला देता हूँ। उसके तहत ड्यूरिंग क्वेश्चन आवर्स आप सस्पेंड नहीं कर सकते हैं। ये स्पीकर साहब आपकी प्रोरेगेटिव नहीं है, आप नहीं कर सकते हैं। कल जो हुआ है, कल भी जो इजलास हुआ है सर, ये मैं बातें रिकॉर्ड के ऊपर लाना चाहता हूं, वो भी गैर कानूनी था। और आज भी ये जो सिटिंग जारी है ये भी गैर कानूनी और गैर आईनी है। यहाँ पे आप बात करते हैं रूल्स ऑफ लॉ की और रूल्स की बात करते हैं, और यहाँ पे रूल्स आए रोज बलडोज होते रहते हैं। ऐसा एजेंडा सेक्रेटरी साहब बना ही नहीं सकते हैं जिसमें क्वेश्चंस आवर्स ही ना हो। सर, आप रूल्स पढ़ लें, असेंबली के रूल्स हमारे सबके लिए हैं। आप वो कहावत ना बनाए जो कहते हैं रूल्स आर फॉर फूल्स, वी मेक द रूल्स, लेट्स द फूल टू फॉलो देम। ये असेंबली है, ये मुअज़्ज़ज़ ऐवान है, इसमें ऐसी कार्रवाई नहीं चलेगी। मैं कल इसी के ऊपर गुस्सा हो रहा था। यहाँ पे बदर मुनीर आ जाता है और डायलॉग बोल के चला जाता है, हमारे क्वेश्चन आवर्स को, हमारे इंपॉर्टेंट एजेंडे को वो सबूताश कर देता है। ऐसे सेशन में हम आपको बारहा आपको ये याद दहानी करवाएंगे कि आप रूल्स को वायलेट कर रहे हैं। स्पीकर साहब, ये आपके अमला बैठा हुआ है। पिछला भी जितना सेशन चला है, मैंने उस वक्त भी आपको कहा था कि हम 40वां आपके साथ मनाएंगे, लेकिन वो भी गैर कानूनी इजलास होते रहे हैं। ये मैं रिकॉर्ड पे ला रहा हूं और आप चेक कर लें रूल्स को कि जितने भी वो इजलास हुए हैं वो 40वां हमने गुजारा है, लेकिन वो हमने गैर कानूनी गुजारा है। एक हद होती है, एक लिमिट होती है। 7 महीने गुजर गए, हम यहाँ पे सिर्फ ये रोना रो रहे हैं। बाकी सूबा जो है वो जहां पे है उससे पीछे की तरफ जा रहा है, आगे कोई तरक्की नहीं हो रही है, आगे कोई काम नहीं हो रहा है। 8 महीने से हम सिर्फ तकरीरें कर रहे हैं, और किस वजह से? अपने ही आमाल की वजह से। मैं सर, एजेंडे में आपने जो कल एजेंडा आपने इशू किया है वो भी सर रूल्स के खिलाफ है। नाम साहब, मैं बार बार यही कह रहा हूं, वो रूल्स के खिलाफ है, क्योंकि क्वेश्चन आवर जिस एजेंडे में नहीं होगा वो रूल्स के खिलाफ ही होगा। दूसरी बात सर ये है कि खैबर पख्तूनख्वा हाउस में आप पढ़ लें, बेशक चेक कर लें, जो अदनान खान, हम देखते हैं। जी सर, आप देख लें। इजलास कोई भी जब हो जाए तो वो गैर कानूनी नहीं होता, मगर अगर रूल्स के खिलाफ होता है। आप जो पॉइंटेशन कर रहे हैं अभी हम उसे चेक कर लेते हैं, अगर वो ठीक हुई तो हम इसको ठीक कर देंगे, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। सर, मैं आता हूं अभी इंपॉर्टेंट उसके ऊपर। खैबर पख्तूनख्वा हाउस, सर 1 मिनट ना, पहले इसको देख लें सर, ताकि फिर साथ साथ बात आगे होती रहे ना। रूल 24 एंड 31। उसके बाद सर फिर मैं आपको रूल्स 20 का भी हवाला देता हूं, फिर 73 का भी हवाला देता हूं। सर, वो भी आप पढ़ लें कि उसमें जब क्वेश्चन आवर शुरू हो, उसमें अगर मेंबर एक मोशन मूव कर दें तो वो मोशन जो है सर, आप ये क्वेश्चन आवर बलडोज नहीं कर सकते। वो मेंबरान की कसरत राय से वो बलडोज हो सकती है। वो फैसला करेंगे कि हाँ ठीक है, ये मोशन जो है एडमिसिबल है। स्पीकर साहब, आप नहीं कर सकते हैं। आयस में गुंजाइश है अदनान खान, तो गुंजाइश का एडवांटेज तो हमें ही नहीं है सर, ना। नहीं है ना। ये क्या लिखा हुआ है, ये आप पढ़ लें, आप पढ़ लें। सर, आप रूल्स 20 भी पढ़ लें। आप रूल 31, ठीक है, पढ़ लें सर। except as otherwise provided in these rules.
ٹھیک ہے نا جی. تو یہ چھوٹا سا سینٹینس جو ہے نا, نہیں سر, آپ یہ لیوریج پرووائڈ کرتا ہے. سر آپ رولز 20 میں سر آپ کلاس ڈی پہ آ جائیں, وہ بھی سر دیکھ لیں. کوشچن آور میں سر آپ کوشچن آورز کو, جب کوشچن آورز اناؤنس ہو جائے سر, آپ کی پروگیٹو نہیں ہے, آپ اس کو بلڈوز نہیں کر سکتے ہیں سر. آپ اس معزز ایوان سے پوچھیں گے کہ اس ممبر نے, اس منسٹر نے یہ موشن موو کر دی ہے, اس موشن کے اوپر آپ نے ان کی رائے لینی ہے. ہاں, اگر رائے آ جائے کوشچن آورز کے بعد پھر آپ اس کو لے سکتے ہیں. رول 73 بھی سر پڑھ لیں. کون پڑھے گا؟ آپ پڑھیں گے؟ ٹھیک ہے, کنڈی صاحب کا مائک. تو میں صرف کل کی جو کلیریفیکیشن دے رہا تھا کہ ہم بڑے جو ہے نا شریف لوگ ہیں, لیکن جب ہماری شرافت کو چھیڑا جاتا ہے تو پھر ہم شرافت سے نکل جاتے ہیں. اللہ معافی کرے, ہم وہی شریف لوگ ہیں انشاءاللہ. یہ معزز ممبران ہمارے معزز ممبران ہیں. آپ ہمیں یقین دلا رہے ہیں اس بات سر نہیں سر, آپ کو میں سر پختونخوا ہاؤس میں جو ہوا ہے اور ہمارے معزز ممبران جو وہاں پہ ان کو جسمانی ریمانڈ پر رکھا گیا ہے, ہمارے جو ملک لیاقت صاحب ہیں, نریب صاحب ہیں, ہم اس کی پرزور مذمت بھی کرتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ ہمارے بھائی ہیں, یہ ہمارے ممبران ہیں, اور جو بھی ہوا ہے وہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے, وہاں پہ اسلام آباد میں جو بھی ہوا ہے خیبر پختونخوا ہاؤس میں, یہ ہماری عزت کے اوپر انہوں نے دعویٰ بولا ہوا ہے. اس کے لیے کمیٹی آلریڈی بنی ہوئی ہے انشاءاللہ. اس کے اوپر جو ہم نے جتنی بھی ریکمنڈیشن دینی ہوگی انشاءاللہ تعالی, ہم نے اپنی عزت کی خاطر, اپنے عزت کی لاج رکھنے کے لیے انشاءاللہ ہم نے اس کا پوچھنا بھی ہے, اور ہم انشاءاللہ اس میں آپ کے ساتھ ہر طریقے سے کھڑے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کی بات تو ہو رہی ہے, لیکن کچھ باتیں ایسی ہے کہ کل ہمارے معزز لیڈر آف دی ہاؤس نے, فلور آف دی ہاؤس, یہ شکر ہے ایڈمٹ کر دیا ہے 40 دن تک تو ہم ماتم مناتے رہے کہ IW ہے, MI ہے, فلانا ہے, ڈمکانا ہے, یہ ہوا ہے, وہ ہوا ہے, لیکن شکر ہے وہ خود اپنے بیان میں کہہ چکا ہے کہ پاک فوج زندہ باد. یہ بھی بڑی خوشی والی بات ہے کہ 40 دن ہم رونا روتے رہے, ہم ویر بے کے وہ روتے رہے, اور یہاں پہ شکر ہے اس نے پاک فوج کا زندہ باد کا نعرہ لگا دیا. خیر ہے, کوئی بات نہیں ہے. آگے جائیے تو ہم کہتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ نے بربریت, فسطائیت اس کی انتہا کر دی. بالکل ہم مانتے ہیں. اس نے خیبر پختونخوا ہاؤس میں جتنے بھی ملازمین ہیں ان کے گھروں میں, ہماری وہاں پہ بہن تھی, بیویاں, بیٹیاں, جو بھی وہاں پہ تھی, لیڈیز پولیس کے ذریعے انہوں نے وہاں پہ سرچ کی ہے. لیکن یہ جو ٹوپی ڈرامہ چل رہا تھا علی نقوی بائی کا, تو ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اتنے سرچ ہوئے ہیں, اتنی مشینری ہماری فیڈرل گورنمنٹ کے پاس بھی ہے, اتنے وسائل ہیں, اتنے جو ہے وہ نشاندہی کر لیتے ہیں, وہ ہمیں یہ بتا دیتے ہیں کہ دہشت گرد آپ کے گھر کے سامنے سے موٹر سائیکل پہ گزر گیا ہے, لیکن پورے صوبے کا چیف منسٹر غائب ہوتا ہے اور اس کا اتا پتہ نہیں چلتا ہے. اتنی زیادہ اسٹیبلشمنٹ اس کے ساتھ ہوتی ہے, اتنے زیادہ اسپیشل برانچ والے ہوتے ہیں, پولیس والے ہوتے ہیں, اتنے زیادہ نوکر چاکر ہوتے ہیں, 100 گاڑیوں کا قافلہ جا رہا ہوتا ہے. لیکن افسوس کی بات ہے دوسری مرتبہ ہمارا سر, ہماری آنکھیں شرم سے جھک گئی کہ ہمارا چیف منسٹر جو ہے نا وہ اغوا ہو چکا ہے, وہ غائب ہو چکا ہے. اور یہاں پہ ان کا نمائندہ, میں اس لیے علی نقوی بائی کی بات کر رہا ہوں کہ وہاں پہ نقوی بیٹھا ہوا ہے, یہاں پہ بیرسٹر صاحب بیٹھا ہوا ہے. میرے ان معزز ممبران میں کوئی اہل نہیں ہے کہ وہ یہاں پہ بیان دے دیتا ہے کہ ہمارا چیف منسٹر سے رابطہ نہیں ہو رہا ہے. وہ کس کے بندے, وہ کس نے بٹھائے ہوئے ہیں؟ ہمارا جب وزیر خزانہ یہاں کراچی سے آتا ہے اور ہمارے صوبے کے خزانہ کو چلاتے ہیں, میں ابھی کنسٹیٹیوشنل پوائنٹس پہ بھی آؤں گا, تو یہ باتیں میرے معزز ممبران کے لیے باعث ہے سبق آموز ہے. میں غلط الفاظ نہیں بولوں گا کہ خدا را آپ لوگ بے شک بار بار کڑے ہوتے جائیں, لیکن آپ کے وزیر اعلیٰ کی جو شخصیت ہے اس کے اوپر کوسچن مارک آ چکا ہے. ہم سپورٹ کرتے ہیں, ہمارا وزیر اعلیٰ ہے, اگر وہ گرفتاری دے دیتا تو اس کا جو شملہ ہے وہ اوپر جا چکا ہوتا اور ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوتے اور ہم اس کو چھڑانے کے لیے جاتے. کیونکہ یہ جو ہتھکڑی ہے سر, یہ ہمارے بازوں کے لیے بنی ہوئی ہے. یہ مرد کے بازوں کے لیے جو ہے وہ چوڑیاں نہیں ہے, اس کے لیے ہتھکڑی ہے. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ بھاگا کیوں ہے؟
اس کی وضاحت میرے چیف منسٹر صاحب نے نہیں دی ہے کہ میں وہاں سے کیوں بھاگا. اور پھر وہ کہتا ہے کہ یار لمبی لمبی نہ چھوڑیں. ہم جب گپ لگاتے ہیں آپس میں تو کہتے ہیں وہ لمبی لمبی چھوڑتے ہیں نا وہ, تو ہم کہتے ہیں تھوڑی سی کم بولا کریں. تو 12 ضلع اس نے گنوا دی, ہم کہتے ہیں تھوڑے کم ہو جائے ہم مان لیتے ہیں, لیکن 12 ضلع بڑی لمبی باتیں ہیں, بڑی لمبی لمبی آپ نے چھوڑ دی. چلو وہ آپ نے چھوڑ دی, وہ خیر ہے, وہ آپ لوگوں کا اپنا وہ ہے. ہمارا بھی وہ چیف منسٹر ہے, ہم مانتے ہیں, ہم فارم 45 اور 47 کی بات یہاں پہ نہیں کریں گے. وہ کہتے ہیں ڈگری ہوتی ہے, چاہے اصلی ہو چاہے جعلی ہو, وہ تو اللہ خیر کرے. ابھی میں اس پوائنٹ کے اوپر آ رہا ہوں. آئینی پوائنٹ ہے سیکشن 245. آئین پاکستان میں لکھا ہوا ہے کہ ایکشن ان ایڈ آف سول پاور. آپ سر یہاں پہ رونا رو رہے ہیں, لیکن خود آپ دیکھ لیں پی ٹی ایم کا یہاں پہ جرگہ ہو رہا ہے, اور اس کے اوپر ظلم اور بربریت اور فسطائیت کا جو پہاڑ توڑے گئے ہیں, اور وہاں پہ مجھے تو کربلا کا منظر پیش ہو رہا ہے وہاں پہ. کیا یہ اپنا آپ کو میں سر 245 آئین پاکستان کی بیسک ایکشن ان ایڈ آف سول پاور, اس میں سر پی ٹی ایم کو تو کالعدم جماعت سر وہ 11B کے تحت ہوا ہے. وہ 11B جو سیکشن انہوں نے ٹیررزم ایکٹ کے تحت اس کو کیا ہوا ہے, میرا خیال ہے کورٹ نے بھی انڈورس کر دیا. سر نہیں, میں سر وہ بات, میں سر کچھ باتیں فلور آف دی ہاؤس آپ کے سامنے لا رہا ہوں. سر 245 کو آپ پڑھ لیں. سر یہ سر 245 میں اسپیکر صاحب کہے گا, ایک منٹ. اسپیکر صاحب اس میں لکھا ہوا ہے کہ جب بھی کوئی فارن ایگریشن ہوتی ہے, ملک کے اوپر کوئی فارن ایگریشن ہوتی ہے یا وار کا کوئی خطرہ ہوتا ہے, تو اس میں فوج کو بلایا جاتا ہے. وہاں پہ جو فوج کو بلایا گیا تھا اسلام آباد میں فیڈرل میں, وہ بھی غلط تھا. میں کچھ پوائنٹ آپ کے اس کے نالج کے لیے لے رہا ہوں. یہاں پہ بھی جو بلایا گیا ہے وہ غلط ہے, لیکن یہ کس نے بلایا ہے, یہ 245 کس نے کیا ہوا ہے؟ سر یہ پچھلی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی, اس کے اوپر ایک لائر گیا, کیونکہ یہ ایکشن ان ایڈ آف سول پاور جو یہ سیکشن تھا یہ صرف ٹرائبل بیلٹ کے اوپر لاگو تھا. تو وکیل صاحبان گئے ہیں عدالت, انہوں نے ہائی کورٹ میں اس کو چیلنج کیا. تو یہاں پہ ہمارے گورنر صاحب تیشا فرمان صاحب, اس نے کہا چلو آپ کو گلا ہے کہ یہ صرف فاٹا کے اوپر ہے, چلو میں اس کو پورے صوبے کے اوپر لگا لیتا ہوں, یہ باتیں ریکارڈ کے اوپر ہے. تو اس نے آرڈیننس کے ذریعے یہ 245 جو سیکشن تھا اس کو پورے خیبر پختونخوا کے اوپر لاگو کر دیا, ان کو کلی چھوٹ دے دی گئی. آپ 9 مئی کی بات کر رہے ہیں, آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ آئی ڈبلیو نے یہ کیا, فلاں نے یہ کیا. یہ چھوٹ آپ نے دی ہوئی تھی انڈر سیکشن 245, اور آپ کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے, اور فرمان طرف نے اس کو جو ہے نا ایکٹ کے ذریعے جو ہے اس کو پورے خیبر پختونخوا کے اوپر لاگو کر دیا. پھر جو ہے وکیل صاحب بن گئے, 2019 کا مقدمہ ہے. سر ریکارڈ دیکھ لیں یہاں پہ, اگر اے جی صاحب بیٹھے ہوتے تو وہ آپ کو مقدمے کی تفصیلات بتا دیتے. 2019 میں وقار سیٹھ صاحب اللہ اس کو جنت نصیب فرمائے, اس نے, اور ہماری جو ایک مسرت ہلالی صاحبہ جو جسٹس ہے سپریم کورٹ میں, اس کا فیصلہ آیا. اس نے کہا یہ غیر آئینی ہے اور غیر قانونی ہے, اور اس کے لیے ایک کمیٹی بنائی جائے. اس کی تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا ہوں. اور اس نے کہا جتنے بھی انٹرٹینمنٹ سینٹر ہے اس کو بند ہونا چاہیے, اور جتنے بھی وہاں پہ لوگ قید ہیں ان کے خلاف اگر مقدمہ ہے تو وہ سول کورٹ میں چلایا جائے, اور اس کے لیے کمیٹی بنائی جائے, اور جو لوگ بے گناہ ہیں اس کو ایک بانڈ کے ذریعے رہا کیا جائے. یہ ساری باتیں سر ریکارڈ کے اوپر ہے. انہوں نے یہ فیصلہ دے دیا, پھر آپ ہی کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ گئی اور سپریم کورٹ میں اس کے اوپر اسٹے لے لیا, اور پھر آپ رونا رو رہے ہیں یہاں پہ کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے. یہ اسٹے ریکارڈ کے اوپر سپریم کورٹ میں پڑی ہوئی ہے, اور آج تک اس کے لیے میں تاریخ نہیں لگ رہی ہے. باتیں تو ہم بہت سن رہے ہیں, لیکن ٹو دی پوائنٹ بات کوئی بھی نہیں کرتا ہے. آئین اور قانون کی بات کوئی بھی نہیں کرتا ہے. ہمت بھی نہیں ہے اور جرت بھی نہیں ہے ان میں. میرے پشتون شہید ہوئے ہیں, آج 3 لاشیں گری ہیں وہاں پہ, اور 13-14 بندے زخمی ہوئے ہیں. کیا گناہ کیا ہوا ہے وہاں پہ, کیا گناہ ہوا ہے؟ ایک پشتون جرگہ کر رہے ہیں یہاں پہ, ہم سارے پشتون نہیں بیٹھے ہوئے ہیں. مدینہ کی ریاست کی باتیں ہو رہی ہیں کہ مدینہ کی ریاست ہم بنائیں گے. اذان ہوتی ہے ہم یہاں پہ بیٹھے رہتے ہیں, نماز کی کوئی فکر ہی نہیں ہوتی ہے. اس طرح مدینہ کی ریاست بنتی ہے.
सुलह हुदैबिया पढ़ लें। अगर आप इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ाई के लिए जा रहे थे, आपकी चढ़ाई इस्लामाबाद के ऊपर जो है साबित है, हमारे गरीब सूबे के वहां पे डोजर, एम्बुलेंस वगैरह पंजाब हुकूमत की और फेडरल गवर्नमेंट के पास कैद में पड़ी हुई हैं, और सैकड़ों दर्जनों गाड़ियां हमारी वहां पे है। इससे ज्यादा सबूत और क्या हो सकता है? ये गाड़ियां किस लिए गई हुई थी इस्लामाबाद? ये पुरअमन एहतजाज के लिए गई हुई थी कि वहां इस्लामाबाद के ऊपर हमला होने के लिए गई हुई थी? मैं इस मुअज़्ज़ज़ ज़बान से ये पूछना चाहता हूं कि ये हमारे सूबे की मलकियत है, और आपने और हमारे सूबे के हर मेंबर ने और हर मिनिस्टर ने सूबे के आइन के मुताबिक हलफ लिया हुआ है कि इसके वसाइल जो है वो आइन और कानून के मुताबिक अपने सूबे के अवाम के फलाह व बहबूद के लिए हम इस्तेमाल करेंगे। लेकिन ये वसाइल वहां पे इस्लामाबाद में धरने के लिए इस्तेमाल हुए हैं। हम पुरअमन धरने में हम आपके साथ हैं। अगर आप पुरअमन धरना करेंगे, इमरान खान साहब को रिहा होना चाहिए। मैंने पहले भी फ्लोर ऑफ द हाउस कहा है, अब भी कह रहा हूं, ये इमरान खान को जो बंद किया हुआ है ये भी गैर कानूनी है। इसके लिए हम आपके साथ हर तरह की जद्दोजहद में शामिल हैं, लेकिन इस तरह की जद्दोजहद नहीं कि मेरे गरीब सूबे के जितने भी साजो सामान है उसके साथ आप किसी और के ऊपर हमला आवर हो जाए तो बाकी बातें नहीं, और फिर वहां से आप कहते हैं कि मैंने डी चौक जाना और बाकी खैबर पख्तूनख्वा हाउस में पनाह ले लें। इस तरह तो काम नहीं चलेंगे। हमें तो कायद ने हुक्म दिया, हमारे कायद मौलाना फजलुर रहमान साहब के लिए हमने अपने गर्दने भी हाजिर कर दिए, अपने सर भी कुर्बान कर दिए हैं। आप लोग भी तो करें ना, अपने कायद के लिए करें। हम आपके साथ हैं इंशाल्लाह, आपके कायद के खातिर इंशाल्लाह हम भी अपने गर्दने उड़ा देंगे। लेकिन जब इस तरह की फस्तायत होगी, इस तरह की लेकिन एक क्वेश्चन और भी पूछना चाहता हूं, मुझे ये भी जरा बता दें कि वहां पे तो कड्डे कूदे हुए थे, वहां पे तो पता नहीं खारदार तारे थे, जो बीता, हमारे चीफ मिनिस्टर को रास्ता कैसे मिला? वो वहां पे गए कैसे? मेरे ये भाई तो नहीं जा सकते थे, बाकी वो कारकुन तो नहीं जा सकते थे, और हमारे दबंग वज़ीर आला साहब तो वहां पे चले गए, और फिर वहां से होते हुए पख्तूनख्वा हाउस भी चले गए। ये कुछ बातें ऐसी है कि ये इंसान के समझ से बालातर है, और ये इससे अपने वर्कर्स को, इन अवाम को और पुख्तूनख्वा को कोई वरगला नहीं सकता है। ये मिले हुए हैं। आज आपके डीसी साहब ने कल सेक्शन 144 नाफिज कर दिया है जिला खैबर में। मेरे जिला बन्नू में, मेरे हल्के में कंटेनर लगा के 2 सड़क उसको बोलते हैं आज बंद कर दिया है। हुकूमत किसकी है? अगर आप लोग हुकूमत नहीं कर सकते तो दे दे इस्तीफा, छोड़ दे और कह दे कि यार हम नहीं कर सकते, हम इसके अहल ही नहीं है। क्योंकि दफा 44 आपका डीसी लगाता है। पिछले 1 हफ्ते से 3 MPO के तहत जिला बन्नू में और खासूसन मेरे हल्के के गरीब आवाम को, वो बेचारे औरतें साथ होती है, बीमार होती है, वहां पे बन्नू इलाज के लिए वो आते हैं, तो मर्द को उठा लेते हैं कि आप PTM में है और उसको 3 MPO के तहत अंदर बंद कर देते हैं। कोई पूछने वाला ही नहीं है। 300 के करीब उसको 3 MPO के आर्डर दस्तखतशुदा डीसी साहब ने दिए हैं। डीसी साहब जब आपकी नहीं मानता है तो फिर अगर हम आपके नहीं माने या हम आपके पास बातें करें तो आप छोड़ दे हुकूमत। क्या कर रहे हैं सूबे में? आप क्यों बैठे हुए हैं? कबीला भी इस्तीफा दे दे, कबीले वाले क्यों खामोश बैठे हुए हैं? हमें जवाब दे दे। जब डीसी के ऊपर आपके नहीं, या तो मान लें कि हम कर रहे हैं, सीने पे हाथ रख लें कि ये जो खैबर में हो रहा है PTM के साथ, जहां पे भी हो रहा है, उनके ऊपर जो पाबंदी लगी है एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत वो कल की हुई है, उसके लिए भी रूल्स हैं। रूल्स के मुताबिक उन्होंने फेडरल गवर्नमेंट को अपील कर दी, 90 डेज में उसका फैसला होना है, उसके बाद हाई कोर्ट में जाना है। लेकिन ये जो मैं सेक्शन और ये चीजें बता रहा हूं, ये वैसे नहीं बता रहा हूं स्पीकर साहब, ये रिकॉर्ड वाली बातें आइन और कानून की बातें हैं। आइन और कानून की तरफ हमारा है, तो हम तो आइन और कानून की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम तो फस्तायत की लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं। लेकिन ये जो हो रहा है, या इसको ऑन कर दें, इसको ऑन कर दे कि बिल्कुल ये हमारी गवर्नमेंट ही कर रही है और हमारी हुकूमत ही कर रही है, या कह दे कि ये हम बेबस है तो फिर इस्तीफा ही दे दे, छोड़ दे हमारी जाने। इस तरह तो सर नहीं चलेगा। हदीस शरीफ का मफहूम है कि मुनाफिक की 3 निशानियां हैं। जब बात करता है तो झूठ बोलता है, जब उसके पास अमानत रखी जाए तो वो उसमें खयानत करता है, और अमानत में खयानत करता है। गलत कर दिया आपने। मैंने हदीस शरीफ का हवाला दिया है कि उसमें मुनाफिक की 3 निशानियां बताई गई है। बात करता है तो झूठ बोलता है, जब अहद करता है तो अहद तोड़ता है, और जब
अमानत में खियानत करता है। ये 3 क्वालिटीज हैं। मैं मुअज़्ज़ज़ ऐवान की वसातत से और इस मीडिया की वसातत से पीटीआई के वर्कर से भी पूछता हूं कि आपके वज़ीर आला कल जो कह रहे थे, कल जो बयान कर रहे थे, वो इन तीनों उसमें अगर फॉलो करते हैं तो आप खुद ही उससे मकसद निकाल ले, खुद ही अपना फैसला कर दे। मैं कुछ नहीं कहूंगा, क्योंकि जो बातें कही हैं कम से कम मैं तो एज ए मुअज़्ज़ज़ शहरी वो नहीं मान सकता हूं। खैबर का मैंने कह दिया है, क्योंकि आज जो हो रहा है सूबे के साथ, जो इजलास में हमारे साथ हो रहा है, हम मुझे गुस्सा इस चीज का चढ़ता है, बाकी नहीं है। इजलास की सही कार्रवाई चलाए, लेकिन आप एक काम करते भी हैं और फिर हाथ एक पत्थर भी फेंक देते हैं और हाथ पीछे कर लेते हैं कि यार मैंने तो पत्थर नहीं मारा है। तो पश्तूनों को आप मरवा भी रहे हैं और कहते हैं कि यार मुझे तो पता ही नहीं है। क्या क्या नहीं हुआ है? जब आप नहीं कर सकते हैं और नहीं कर भी नहीं सकते हैं, इतना मुझे यकीन है, मैं यकीन से कहता हूं, ये सारी सिर्फ फ्लोर ऑफ द हाउस बातें हैं, प्रैक्टिकली आप कुछ नहीं कर सकते हैं। तो मैं कहता हूं खुदारा हमारी जान छोड़ दें, पश्तूनों की जान छोड़ दें, इस सूबे की जान छोड़ दें। चलो हम चलते हैं यार इकट्ठे खान साहब को छुड़ाने के लिए, हम साथ चलते हैं। आपको खान साहब को इंशाल्लाह हम छुड़ाएंगे, हम साथ चलेंगे इंशाल्लाह। लेकिन खुदारा ये जुल्म बर्बरियत तो यहां पे तो ना करें। दिल के ऊपर काफी बोझ है, कल से जो है ना सर, मेरे दिल के ऊपर काफी बोझ है। असेंबली मेंबरान के साथ जो मुअज़्ज़ज़ मेंबरान है हमारे, इसके साथ जब सीएम साहब एक वादा करते हैं, मैं फ्लोर ऑफ द हाउस कहता हूं, अगर वो सामने होते तो मैं बता देता, वादा जो है वो पूरा नहीं करते। मैं इसलिए ये कहता हूं कि मुनाफिक की 3 निशानियां होती हैं। एहसानुल्लाह साहब यहाँ पे नहीं है, उसने कुछ बातें कही थी, लेकिन मैंने तो हदीस शरीफ का हवाला दिया, बाकी मैं कुछ नहीं कहता हूं। लोगों के साथ वादे हुए हैं, लेकिन वादे उसने पूरे नहीं किए हैं, अपने मेंबरान के साथ नहीं किया। हमारा छोड़ दें, हमारी तो खैर फिक्र ही ना करें, हम तो अल्लाह ही हमारा वाली वारिस है। बातें बहुत ज्यादा हैं, मैं मुअज़्ज़ज़ ऐवान में अपने मेंबरान की भी वो सुनूंगा, लेकिन सर ये मदीने की रियासत वाली बातें जो है, उसमें तो सुलह हुदैबिया भी था कि हुजूर सल्लम जब गए थे हराम बांध के मक्के उम्रा करने के लिए जा रहे थे, लेकिन वहां पे जब मुआहिदा हो गया सुलह हुदैबिया के नाम के, हराम वापस खोल के फिर वापस हो गए, उन्होंने वो पास रखी है। तो कहां पे है आपकी मदीने की रियासत? यहां पे तो दम क्या है? यहां पे तो अपोजिशन की तरफ इस तरह उंगलियां वो करते हैं कि अपोजिशन जिस तरह पता नहीं अपोजिशन ने बेड़ागर किया हुआ है। 92 के करीब बंदे आपके पास है, 2/3 मेजॉरिटी आपके पास है, आपको और क्या चाहिए? लेकिन ये मैं उन लोगों को कह रहा हूं जिन्होंने ये मेजॉरिटी दी है। यहां पे मैं देख रहा हूं इस ऐवान में, यहां पे स्टाम्प पेपर वाले बहुत ज्यादा बैठे हुए हैं। एक दिन वो स्टाम्प पेपर मैं स्पीकर साहब आपको फिर दूंगा इंशाल्लाह। स्टाम्प पेपर वाले भी बहुत ज्यादा है, हमें पता है, वो 20 से ऊपर के लोग हैं जिन्होंने स्टाम्प पेपर बढ़ के दिए और कहते हैं कि फार्म 45 और 47। यहां पे फार्म 47 वाले हैं क्योंकि स्टाम्प पेपर वाले हैं, वो हमें पता है, वरना खड़े हो जाए हलफ दे देना। कल तो वज़ीर आला के लिए सारे खड़े हो रहे थे, हलफ दे रहे थे कि ये है वो है, हमें भी पता है। लेकिन इंशाल्लाह स्पीकर साहब वो स्टाम्प पेपर आपके हवाले से इंशाल्लाह इस ऐवान में आएगी। ये इस तरह चुपके से नहीं चलेगा कि चुप के डर से बैठे हुए हैं कि यार हम पता नहीं इतने जियाले हैं। वो बेचारा इमरान खान गरीब क्या सोचता होगा, मुझे तो कसम से उसके ऊपर तरस आ रहा है। वो बड़े दिल वाला बंदा है, वो वहां पे जो बैठा हुआ है वो बेचारा इस उसमें आस में बैठा हुआ है कि मेरे जो वर्कर्स है वो इंशाल्लाह मेरे लिए कानून की जंग लड़ेंगे और छुड़ाएंगे, और यहाँ पे वो उसके लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। ये मैं फ्लोर ऑफ द हाउस कह रहा हूं, आपके ये जो करतूतें हैं, ये जो हरकतें हैं, उसकी वजह से आपके कायद जो है वो दिन ब दिन अंदर होते जा रहे हैं। आप अपने कायद के साथ गद्दारी कर रहे हैं, आप उसके साथ वफादारी नहीं कर रहे हैं, और ये आप किसी के इशारे के ऊपर कर रहे हैं। ये बातें मेरी फ्लोर ऑफ द हाउस है, ये रिकॉर्ड कर ले, इंशाल्लाह एक दिन आएगा कि ये बातें जो है ना लोग फिर उठाएंगे और कहेंगे कि अदनान खान ने ये कहा था। हमारे लिए सारे लीडर मुअज़्ज़ज़ है, सारे लीडर मोहतरम है, हम किसी की भी दिलादारी नहीं करेंगे, किसी लीडर की को भी बुरा भला नहीं कहेंगे। लेकिन जो स्टाम्प पेपर वाले यहाँ पे बैठे हुए हैं, खुदारा उनको भी कहता हूं, और यहाँ पे जो सही बंदे बैठे, सही है ये नहीं मैं कह रहा हूं कि सही बंदे नहीं है, कुर्बानी वाले लोग काफी ज्यादा है, वो भी बैठे हुए हैं, उनको मैं ये कहता हूं खुदारा इन चालों में ना फंसे, अपने कायद की फिक्र करें, अपने लीडर की फिक्र करें, और उसके लिए सही मानों में जद्दोजहद करें और आईनी रास्ता इख्तियार करें, और उसको उस जंदान से निकाल ले जिसमें वो अकूबत खाने में पड़ा हुआ है, और उसके साथ जो जुल्म और जाती हो रही है, उसके लिए अपना एक तरीकाकार है। और ये तरीकाकार जो बता रहा है, ये किसी के कहने के ऊपर हो रहा है, उस बेचारे को फंसाने के लिए हो रहा है।
میں آپ کا اسپیکر صاحب بہت شکر ادا کرتا ہوں. یہ میرے بھائی بہت غصے میں بیٹھے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کیا نہیں کہیں گے, کیا نہیں کہیں گے. ہم تو اسپیکر صاحب آتے ہیں اجلاس میں, ہم تو ڈیلی آتے ہیں آپ کی خاطر, اسمبلی کی خاطر, عوام کی خاطر. ہم نے اس اسمبلی کو چلانا ہے, ہم چلانے کے لیے آتے ہیں. آپ چاہے جو بھی باتیں کر لیں, آپ اپریشیٹ تو کریں. آج تو ان ساروں نے کہا ہے کہ آپ مزید بولیں. سر میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. میں تو ان کو کہتا ہوں اگر آپ لوگوں میں دم نہیں ہے تو انشاءاللہ ہم میں دم ہے. ہم انشاءاللہ آپ کو لیڈ کریں گے, ہم انشاءاللہ آپ کو لیڈ کریں گے. مرکز میں یہ جو ہمارے ایم پی ایس کے لیے آپ نے پروڈکشن آرڈر جاری کیے ہوئے ہیں, اگر اس کے اوپر وفاق عمل درآمد نہیں کرتا ہے تو ہم اپوزیشن والے انشاءاللہ سر کی بازی لگائیں گے, ہو جائیں گے انشاءاللہ. اگر ہم نے نہیں لگے انشاءاللہ یہ احمد کنڈی ہمارے ساتھ ہوگا, ہمارے ساتھ. اور آپ نے پختونخوا ہاؤس کی اس کی عزت کی بحالی کے لیے بھی انشاءاللہ ہم اپوزیشن والے فرنٹ لائن پہ ہوں گے, پیچھے لائن پہ نہیں ہوں گے, اور بھاگنے والے بھی نہیں ہوں گے انشاءاللہ. آپ پھر دیکھیں گے انشاءاللہ ہم نے کافی دھرنے کیے ہوئے ہیں, ہم کافی اسپیشلسٹ ہیں اس چیز کے. ہم جان دینا بھی جانتے ہیں, ہم خون بہانا بھی جانتے ہیں, جان لینا نہیں جانتے ہیں. ہم جان لینا نہیں جانتے, جان دینا جانتے ہیں. خون بہانا جانتے ہیں, خون لینا نہیں جانتے ہیں, کیونکہ ہم شریف لوگ ہیں اور ہم امن پسند لوگ ہیں. انشاءاللہ آئین و قانون, ملک وطن کی خاطر ہم انشاءاللہ جان پہ کھیلیں گے, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ کسی کی جان لیں گے نہیں, کسی کو اذیت نہیں دیں گے اور کسی کو نقصان نہیں دیں گے. باتیں بہت زیادہ ہے اور ٹائم جو ہے نا ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں کہ عدنان بول دے جائے. اس طرح نہیں, آپ لوگ بھی بولیں گے اور مجھے خیبر کا جواب دیں گے. اور پی ٹی ایم کے اوپر جو پابندی فیڈرل گورنمنٹ نے لگائی ہے, میں تو یہ کہتا ہوں سر اینٹی ٹیررزم ایکٹ کو آ کر آپ پڑھ لیں. اس میں جناب اسپیکر صاحب وضاحت کے ساتھ ایک آرگنائزیشن اگر ہوتی ہے اس کی اپنی ایک ڈیفینیشن ہے. اس میں پھر آپ 11B C D E وغیرہ پہ آپ جائیں گے. اس میں اگر آپ دیکھ لیں غالباً 11E ہے, اس میں پھر وہ ڈیفینیشن آتی ہے اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے اندر کہ آپ نے جب ایک آرگنائزیشن کے اوپر بیل لگانی ہے تو آپ کو پتہ نہیں راتوں رات الہام ہو گیا کہ وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ہے. اس کے لیے ایک طریقہ کار ہوتا ہے. فیڈرل گورنمنٹ جو بھی کر رہی ہے وہ بہت غلط کر رہی ہے, میں اس کو سپورٹ نہیں کر رہا ہوں, کیونکہ وہ بیچارے بھی پتہ نہیں اپنے اس میں نہیں ہے. جس طرح یہاں پہ بھی بیچارگی کا اظہار ہو رہا ہے, وہاں پہ بھی بیچارگی کا اظہار ہو رہا ہے, اور پتہ نہیں یہ گٹھ جوڑ کب تک چلے گا, اللہ خیر کرے. میرے خیال میں آپ یہاں پہ تو گٹھ جوڑ مہینے 2 کی باتیں زیادہ نہیں ہے, لیکن وہاں پہ جو ہے اللہ خیر کرے گا. تو یہ میں کہہ رہا ہوں اینٹی ٹیررزم ایکٹ اگر آپ پڑھ لیں تو اس میں راتوں رات آپ ایک آرگنائزیشن کو بین نہیں کر سکتے. وہاں پہ انہوں نے سیکشن 11B لگا دیا ہے کہ ہم نے ان کو اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت اس کو بین کر دیا ہے, اور یہاں سے آپ کے ڈی سی صاحب جو ہے وہ سیکشن 144 نافذ کرتے ہیں, اور وہاں پہ آپ کی پولیس جاتی ہے. پولیس کس کے اندر ہے؟ پولیس ایکٹ 2017 آپ پڑھ لیں. پولیس کو آپ نے اگر انڈیپینڈنس دی ہے, آج میرے خیال میں مجھے انفارمیشن ملی ہے کہ آپ نے اس سے اپنا وہ لے لی ہے, لیکن یہ اختیارات کس نے دیے تھے؟ 2017 میں ایکٹ کس نے پاس کی تھی؟ میرے معزز ممبران میں کافی بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے پاس کی تھی نا. وہ درانی صاحب اللہ اس کو جنت نصیب فرمائے جو آئی جی صاحب تھے اس وقت بھی ہم نے اعتراض کیا تھا. اس وقت بھی ہم نے کہا تھا کہ یہ جو ہے یہ آپ لوگوں نے کارڈز کا گیم بنایا ہوا ہے, یہ کارڈز کے پتوں کے گھر ہیں اور یہ اس کی بنیادیں نہیں ہے, یہ ایک دن زمین بوس ہو جائے گی. اور آج آپ خود اپنا ہی ایکٹ بنا کے اس کو خود ہی زمین بوس کر رہے ہیں. تو میری یہ درخواست ہے کیبنٹ سے, حکومت سے, کہ فوراً آپ کا جو سیکشن 245 ایکشن ان ایڈ آف سول پاور جو ہے, وہ جو مقدمہ وہاں پہ سپریم کورٹ میں آپ لوگوں نے سٹے لیا ہوا ہے, آپ کی حکومت نے سٹے لی ہوئی ہے, اس کو فوراً واپس کر دیں. اور 9 مئی کے لیے میں بار بار اپنے معزز ممبران کے لیے رو رہا ہوں, اپنے معزز لوگوں کے لیے رو رہا ہوں کہ آپ کے 9 مئی کے جتنے بھی مقدمے ہیں اس میں آپ لوگ ملوث یا نہیں ہیں, اس کو تو کم از کم OFR ہے تو ختم کرا دیں. میں تو کہتے کہتے تک چکا ہوں, لیکن اس کے اوپر بھی آپ لوگ عمل نہیں کر رہے ہیں. یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور کہتے ہیں یار ہم حکومت چلا رہے ہیں. آپ مزے کس چیز کی؟ یہی پوسٹنگ ٹرانسفر والی کہ عدنان کے ساتھ حلقے میں 2-3 ٹیچر وہ پریزائڈنگ لگے ہوئے تھے, انہوں نے جعلی ووٹ پول کرنے کے لیے آپ کے جو PTI کے امیدوار کو نہ کر دی تھی, اس کو انہوں نے ایک بیٹا باہر ٹرانسفر کر دیا, ہم کو ٹرانسفر کر دیا. یہ آپ کی حکمرانی ہے.
اپنے لوگوں کو انصاف نہیں دے سکتے. آپ جو 9 مئی کے جتنے مقدمات ہیں اس کو آپ ختم نہیں کر سکتے ہیں. آپ سیکشن 245 کو ختم نہیں کر سکتے ہیں. صوبے کے اوپر آپ لوگوں نے جو آج جو بربریت ہو رہی ہے یہ آپ لوگوں ہوئی کی جو وہ قانون ہے اسی کی وجہ سے ہو رہی ہے. تو آپ لوگ حکومت کس لیے کر رہے ہیں؟ مجھے تو یہ پتہ نہیں چل رہا ہے کہ آپ اپنے پیسے بنانے کے لیے جیبیں بھرنے کے لیے کر رہے ہیں بد بھی معاف یا پوسٹنگ ٹرانسفر کے لیے حکومتیں کر رہے ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ آپ بہادری کا اور جرت کا مظاہرہ کریں, استعفے دے دیں, ہم ساتھ ہیں آپ کے, کیونکہ فارم 45 والا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا اور یہ پورا مسئلہ ہی حل ہو جائے گا. کیونکہ بار بار آپ کہتے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے. چلو یار نکلتے ہیں میدان میں, پھر دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے, کون وہاں سے آتا ہے کون وہاں سے نہیں آتا ہے اور کتنی آپ کی پتہ نہیں میجارٹی آئے گی. آخر میں معافی بھی چاہتا ہوں اگر کچھ غلط باتیں ہوئی ہوں. میرا مقصد قطعاً بھی کسی کی دل آزاری کرنا نہیں ہوتا ہے. میرا مقصد صرف اور صرف آپ لوگوں کو وہ اندر وہ ضمیر کا ایک ٹکڑا سا ہوتا ہے اس کو صرف جگانا ہوتا ہے. باقی میں کچھ نہیں کہتا ہوں, میں صرف وہ آپ لوگوں کا وہ ٹکڑا صرف جگاتا ہوں کہ وہ صرف جاگ جائے اور آپ لوگوں میں تھوڑی سی وہ ہمت پیدا ہو جائے اور آپ اس صوبے کی عوام کی خاطر اور اپنے کارکنوں کی خاطر تھوڑا سا سوچیں. ہمارا نہ سوچیں انشاءاللہ ہمارا اللہ ہی کافی ہے, لیکن اپنا اور اپنے کارکنوں کے لیے تھوڑا سا سوچ لیں. آپ کی اسپیکر صاحب آپ کی بڑی نوازش کہ آپ نے اتنا ٹائم دیا. میں تھینک یو ویری مچ. اللہ حق ہے. نثار باز صاحب کا مائک آن کریں.